والسلام على سيد أصل معاص الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود الرابطة بين العبد والمعبود ابن قاسم محمد واهل بيت السيدين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين اغرب الله عنهم الرجس وسخرهم كثيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب حكيم قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن أنا نذير لكم بين يدي عذاب شديد قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد صلوات ماه مبارك کی مسلسل مصروفیتوں کے ساتھ ساتھ میرے کرم فرما حاجی غلام حسین بھائی کا یہ اصرار تھا کہ جمعہ الوداع کے موقع پر جبکہ آپ کو کچھ فرصت بھی ہے اور نماز سے پہلے احباب تیار بھی رکھتے ہیں آپ کو کچھ وقت لیا جائے اور بعض امور کے متعلق گفتگو ہو بغیر کسی معذرت کے میں یہ عرض کر دوں تو نامناسب نہ ہوگا کہ اس سلسلے میں کوئی خاص عنوان میرے پیش نظر نہیں ہے کہ میں کسی خاص دن اور کسی خاص تاریخ کے سلسلے میں گفتگو کروں آپ عبادت کے لیے تیار ہیں اور ماہ مبارک رمضان کا یہ آخری جمعہ ہے اس لیے تمام مسلمانان عالم آج جو نماز اور اپنی پر اخلاص بندگی کے لیے اکٹھا ہوتے ہیں جمع ہوتے ہیں اور وہ اس بات کا حق رکھتے ہیں کہ ان کی اجتماعی زندگی کی تعریف کی جائے ہماری حد تک یہ ہے کہ جب ہم کو مل بیٹھنے کو موقع مل جاتا ہے تو ہم یہی کوشش کرتے ہیں کہ علمی اعتبار سے عرفانی اعتبار سے جب اس ماحول میں ہم بسر کرتے ہیں اس اعتبار سے ہمارے معلومات میں اضافہ ہو چنانچہ کسی ایک فکر خاص پر
اپنی کوششوں کو مرتکب کرتے ہوئے میں آپ کے سامنے پورے سبا کی چند آیتوں کا ترجمہ کر رہا ہوں. سورہ سبا سورہ احزاب کے بعد واقع ہے. سورہ احزاب کلام مجید کا 34واں سورہ ہے, سورہ سبا 34واں سورہ ہے. سورہ سبا میں یہ آیتیں کہہ دے رکھی کہ میں تم کو صرف ایک امر کی نصیحت کرنا چاہتا ہوں. انما اعظكم بواحدكم, صرف ایک بات کی نصیحت کروں گا, ایک امر پر واعظ کروں گا, اور وہ یہ کہ ان تقولوا للہ مثنا وفرادا, قیام کرو تم اللہ کے لیے اکیلے تنہا تنہا یا جماعت جماعت یا تنہا اللہ کے لیے قیام کرو یا اجتماعی اعتبار سے قیام کرو. مثنا و فرادا, مثنا دو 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 دو, فرادا ایک ایک ایک, تنہا قیام کرو یا مل کر قیام کرو. تو اب اس کا بامحاورہ ترجمہ اردو میں ترجمہ کرنے والے نے یہی کیا کہ یا اکیلے قیام کرو یا جماعت کے ساتھ قیام کرو. لیکن میری اس نصیحت کو یاد رکھو کہ یہ قیام اللہ کے لیے ہو, ان تقوموا للہ مثنا و فرادا, قیام کرو اللہ کے لیے یا تنہا یا اجتماعی طور پر. تم تفق کرو اور پھر غور کرو, جب قیام کرو تو اس وقت غور کرو. پہلے تو یہ کوشش کرو کہ تم اور تمہاری کوششیں, تم اور تمہارا قیام اللہ کے لیے ہو. قیام کے معنی بظاہر تو یہی ہے کہ آدمی کھڑا ہو جائے, مگر قیام سے مراد وہ ساری زندگی ہے جس میں لیٹنا بیٹھنا اٹھنا سونا چلنا جاگنا سونا سب شامل ہے. یعنی پوری زندگی قیام بن سکتی ہے اگر اللہ کے لیے یہ زندگی ہو, اور تم قیام کرو اللہ کے لیے یا انفرادی طور پر یا اجتماعی طور پر. پھر غور کرو, ثم تتفکروا ما بصاحبكم من جنة, کہ تمہارا ساتھی تمہارا صاحب یہ جو رسول تم سے باتیں کر رہا ہے یہ مجنون تو نہیں ہے؟ رسول زندگی کی ایک نصیحت کر رہے ہیں. اعوذکم بواحدۃ, میری ایک ہی نصیحت یہ ہے کہ تم فرد کے اعتبار سے یا جماعت کے اعتبار سے قیام کر کے یہ سوچو اللہ کے لیے قیام کرو, اور یہ سوچو میں مجنون تو نہیں ہوں. میں سمجھتا ہوں اولین و آخرین میں کسی نے اس طرح سے چیلنج نہیں کیا کہ تم اپنی تنہائی میں سوچو, تمہاری جماعتیں اپنی انجمنوں میں سوچو, تمہاری قربت ہو یا جلبت, تم اس بات کی ذکر کرو. ایک یہ پیغام لانے والا کوئی مانا تو نہیں ہے, ماد صاحب کو جمنا تو نہ کوئی مجنون تو نہیں ہے, نہ کوئی جیوانا تو نہیں ہے. فرد کے اعتبار سے سوچنا ہے تو تنہائی میں سوچو, گھر کی تنہائی میں. انجمن کے اعتبار سے سوچنا ہے تو مباحث کر کے سوچو, افکار سے غور کرو, اپنے تعقل سے کام لو. تو اس رسول پر دیوانگی کے دورے تو نہیں تھے, ماں بساہد تم نہیں جمنا تو میں کوئی دیوانہ تو نہیں ہوں. یعنی میں سمجھتا ہوں کہ انبیاء ما سبق میں اور اس کے بعد آج تک
کسی نے کسی وقت افراد و انسانی کو اس طرح سے چیلنج نہیں کیا کہ اس شخص کا تعارف قرآن مجید یوں کروائے اور پیغمبر یہ کہے کہ ثم تتفکروا پھر تم فکر کرو یعنی تمہاری فکر آنے واحد کے لیے نہ رہے مسلسل سوچو مسلسل غور کرو کہ ہم نے کوئی جنون تو نہیں دیوانگی تو نہیں اور جب تم یہ غور کر لو گے تو یہ دیوانگی نہیں ہے تو اس وقت تم اندازہ کر سکو گے کہ ان انا نذیر لکم میں تو تمہارے لیے ایک نذیر ہوں ایک ڈرانے والا ہوں بن یدی عذاب شدید ایک شدید عذاب سے میں تم کو ڈرا رہا ہوں میں نذیر ہوں میرا کام نظارت ہے تم غور کرو اور یہ جو تم اپنی فکر میں اپنی انجمن میں اپنی تنہائی میں اگر کبھی یہ سوچتے ہو کہ میں دیوانہ ہوں تو کیا تمہاری فکر اس لیے ہو گئی تم مجھے اس لیے دیوانہ سمجھتے ہو کہ قل ما سألتکم من اجر میں نے جو اجر تم سے مانا ہے اس اعتبار سے تم مجھے دیوانہ سمجھتے ہو قل ما سألتکم من اجر میں نے جو تم سے اجر مانا ہے وہو لکم یہ میرے لیے نہیں ہے یہ خود تمہارے لیے مانگا قل ما سألتکم من اجر وہو لکم اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ میں نے تم سے کوئی اجر طلب کیا ہے اس اعتبار سے میں دیوانہ ہوں یہ غلطی ہے میں نے اپنے فائدے کے لیے نہیں مانگا یہ اجر میں نے اپنے فائدے کے لیے نہیں طلب کیا ما سألتکم من اجر فہو لکم جو کچھ میں نے اجر طلب کیا ہے وہ میں نے تمہارے ہی فائدے کے لیے طلب کیا ہے دیکھیے اس آیت نے تمام مفسرین کی ہمتوں کو پست کر دیا مفسرین جا رہے تھے سورہ شعراء میں سورہ شعراء ہے کلام مجید کا 26واں سورہ اور اس سورے نے مسلسل حضرت نوح حضرت موسیٰ حضرت ہود حضرت شعیب ان چار انبیاء کے متعلق خصوصیت کو تھا یہ ہوا کہ نوح کی قوم نے نوح کو جھٹلا دیا اور ہود کو جھٹلایا گیا شعیب کو جھٹلایا گیا صالح کو جھٹلایا گیا اور حضرت موسیٰ کو جھٹلایا گیا اور انہوں نے یہ کہا کہ ما اسألکم علیہ من اجر میں تم سے کوئی اجر نہیں مانتا ان اجری الا علی اللہ میرا اجر اللہ پر یہ ہے 26واں سورہ سورہ شعراء مسلسل اس آیت کا تکرار ہے منہ کے ذکر کے بعد شعیب کے ذکر کے بعد حود کے ذکر کے بعد کہ ما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی اللہ میں نے تم سے کوئی اجر نہیں مانگا میں اجر نہیں مانگتا ہوں میں سوال نہیں کرتا ہوں میرا اجر اللہ پر مفسرین نے سورہ شعراء کی ان آیتوں کی تفسیر کرتے ہوئے یہ لکھا کہ پیغمبر نے بھی کبھی کسی وقت اجر نہیں مانگا اس لیے کہ گروہ پیغمبران طلب اجر کا عادی نہیں ہے سناتے سورہ شعراء لیکن جب اس آیت پر مفسرین پہنچے سورہ سبا کی تو یہ آیت کتنی واضح تھی کہ نہ اس کی تعویل ہو سکی نہ اس کی تفسیر کا کوئی اور پہلو نکل سکتا قل ما سألتکم من اجر فہو اے رسول
جس اجر کا میں خیال کر چکا ہوں، جس اجر کو میں نے مانگا ہے، فہو لکم، وہ تمہارے لیے ہے. اس واسطے یہاں لفظ اجر کی ہوئی تکرار اس آیت میں. دو مقام پر لفظ اجر استعمال ہوا، ما سألتكم من اجر فهو لكم، ان اجري الا على الله، مجھے جو ثواب ملے گا وہ تو اللہ دے گا، میں نے جو تم سے اجر طلب کیا ہے وہ تمہارے لیے ہے. اب یہاں علماء پریشان ہو گئے کہ یا تو اجر کے دو معنی ہے، یا تو لفظ اجر کے دو معنی ہے، یا اجر کو استعمال کر کے اس کے مفاہیم کو قرآن مجید میں علیحدہ کرنے کی کوشش کی ہے. ایک تو خدمت پیغمبر ہے کہ جس کا تعلق ذات واجب سے ہے، کہ پیغمبر نے اتنی زحمتیں اٹھائی ہیں اس کا صلہ ہم دیں گے. کے سورہ نور و قلم میں ارشاد ہوا، انا لکا لاجرا غیر ممنون، اے حبیب تیرے لیے ایک ثواب ہے، تیرے لیے ایک اجر ہے جو غیر منقطع ہے، جو ٹوٹنے والا ہی نہیں، جو مسلسل ہے ابدیت میں، یعنی جب تک ہے تو اس کو قبول کرنے کے لیے اس وقت تک یہ اجر باقی ہے. یہاں تو واضح کر دیا. اور اس واسطے یہ پیغمبر کا کہنا دوسرے انبیاء کے ساتھ ساتھ ان اجر الا علی اللہ، میرا اجر اللہ پر ہے، جو بھی اس سورہ سبا میں موجود ہے ایک ہی آیت میں، اور ایک ہی آیت میں یہ بھی ہے جو اجر تم سے مانگا ہوں وہ تمہارے لیے. تو پتا یہ چلا کہ دو اجر ہیں، ایک اجر وہ جو پیغمبر کو خدا عطا کر، ایک اجر وہ جس کا طالب رسول ہے اپنی امت کو. میں سألتکم من اجر فہو لکم، جو میں نے اجر تم سے مانگا ہے جو تمہارے لیے ہے. اگر اس طلب اجر پر تم مجھے دیوانہ کہتے ہو تو تنہائی میں انجمن میں فکر کرو، غور کرو کہ یہ کون سی ایسی بات ہے جس میں میرا تعطل دماغ یا تعطل فکر یا یہ کہ ان کے سارے فہم تمہارے لیے جب باعث زحمت بن رہا ہے یہ کیوں بنے، اور تم ایسا کیوں سمجھو، کیوں سمجھو. ماں سال تو تم نے نہ دوں، جو اجر میں نے مانگا ہے وہ تو تمہارے لیے، تم اب بھی غور کرو. مگر نہیں، ایسا نہیں ہوا، ایسا نہیں ہوا. تو یہ خاص بات پھر جس کی بنا پر میرے سوال اجر کے ساتھ ہی تم نے مجھے دیوانہ سمجھا، میں سمجھتا ہوں اس سے بہتر کوئی آیت آپ کو نہیں مل سکتی ہے اس واقعے کی طرف اشارہ کرنے کے لیے کہ جس واقعے پر پیغمبر کو دیوانہ کہا گیا. تمام کتابوں میں موجود ہے، صحیح حرم میں موجود ہے کہ کھل کر دیوانہ کہا یا یہ کہا کہ ہزیان ہے. کب؟ جب رسول نے زکات کا مطالبہ کیا، جب رسول نے خمس کا مطالبہ کیا، جب رسول نے جنگ پر جانے کے لیے کہا، جب رسول نے یہ کہا کہ جاؤ یہودیوں سے لڑو، کچھ نہیں. تصور میں ان کے لیے تھا کہ وہ جس اجر کا مطالبہ کر رہے ہیں اب شاید تحریراً اس امر کو اور واثق کر دیں گے. ایسی منزل پر پہنچتے ہی کہا کہ ہزیان ہے. آیت سورہ سبا میں، حدیث وہاں موجود، اس کے سارے لکھنے والوں نے لکھا کہ اے رسول، اگر آپ یہ اجر مانتے
یعنی اب ہمارا ذہن ہماری فکر پر یوں کام کرے گی. اے رسول اگر آپ یہ اجر مانتے کہ ہر شخص اپنے احتساب میں سے 99% بیت المال میں دے دے تو آپ کو دنیا مضمون نہیں کرتی. اگر یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نے یہ مانگا ہے کہ ہر شخص اپنی راحتوں میں اپنی زندگی میں کچھ بھی اپنے پاس نہ رکھے, سب کا سب اپنے وقت کے حاکم کو دے دے, تو اس اشتراکیت والے مطالبہ پر بھی دنیا آپ کو دیوانہ نہ کرتی. لیکن اللہ کے رسول آپ نے ایک ایسے امر کو طلب کیا جس کے متعلق گزشتہ 23 برس سے ہم یہ سوچ رہے تھے کہ آپ کی آنکھیں بند ہونے تک تو ہم مجبور ہیں آپ کا ساتھ دینے پر, مگر جس دن آپ کی آنکھ بند ہوئی ہم واپس جانے والے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ سلسلہ چھوڑ جائے قیامت تک. اللہ کے رسول یہ تو ہو نہیں سکتا, یہ تو ہو نہیں سکتا. اور اس منزل پر پہنچ کر کہا کہ یہ ہے دیوانگی. ارشاد فرمایا اب سوچو, تنہائی میں سوچو, انجمن بنا کے سوچو. میں آپ کو یہ نہیں کہتا ہوں, جمعت الوداع کو ملت مسلمہ کو یہ پیغام دے رہا ہوں. اگر لکھنے والے اور اگر پیغام کو پہنچانے والے پہنچا دے ملت تک کہ رسول کی یہ آواز اب تک باقی ہے, میں تم سے ایک بات کرتا ہوں, میں تم کو ایک نصیحت کرتا ہوں, میں تم کو ایک بات کہتا ہوں, یا اکیلے سوچو, یا انجمن بنا کے سوچو, یا تنہا سوچو, یا جماعت میں سوچو. میں مجنون تو نہیں ہوں, میں مجنون تو نہیں. جو اجر طلب کیا ہے وہ تمہارے لیے ہے, تمہاری فکر کو ایک مرکز چاہیے, تمہارے اعمال میں ایک بنیادی محبت چاہیے. بڑی عجیب و غریب فکر ہے, الفاظ بہت کم ہے لیکن اس کے مطالب بہت زیادہ ہے. کوئی عمل بغیر بنیادی محبت کے بالکل ہوگا, بالکل ہوگا. اگر بنیاد میں محبت نہیں ہے تو ہر عمل بیکار ہے. اور یہ بنیادی محبت کا تصور پیغمبر اس لیے پیش کرنا چاہتے تھے کہ بنیادی محبت کے نہ ہونے کی وجہ سے تمام سرائے ماسبق منسوخ کیے گئے, اس لیے کہ ان کو محشر تک باقی رکھنا نہیں مقصود تھا. جس شریعت کو محشر تک باقی رکھنا مقصود تھا اس کے ہر حکم کے لیے ایک بنیادی فکر کو لازم کر دیا کہ نماز پڑھو تو محبت رہے, زکات دو تو محبت رہے, حج کرو تو محبت رہے, دیکھو اللہ کی بندگی کرو تو بنیاد میں محبت رہے اور تم اجر ادا کرتے رہو. فقط اس واسطے کہ انسان کے فکر میں ہوتا ہے انتشار, انسان کا دماغ ہوتا ہے منتشر. ان کو بھی مانے, ان کو بھی مانے, ان کو بھی مانے. بنی تمیم سے کسی کو لے, بنی ابھی سے کسی کو لے, بنی اسد سے کسی کو لے, بنی حیزن سے کسی کو لیے, تو کتنے قبیلے سے کتنے اولیاء کو مانو گے, کتنے گھرانے سے کتنے بزرگوں کو مانو گے. ایک کی فکر دوسرے سے مختلف, دوسرے کی فکر سیکھنے سے مختلف, تیسرا چوتھے سے بیگانا. نتیج آئیے تو ملت میں بجٹ انتشار سے کچھ نہیں ہوگا. اس لیے ہم ایک گھرانے کو دے رہے ہیں کہ ایک کے بعد ایک جائے گا تو عبد اللہ محمد, اوسط اللہ محمد, اسر اللہ محمد, صلی اللہ. آپ ملاحظہ فرماتے ہیں ہم جس چیز کو چھوڑنا چاہتے ہیں وہ صرف یہی کہ تمہاری فکر ایک, تمہاری زندگی میں ایک بہتی رہے, تمہارے تصورات نہ بچنے کا, تم ہر ایک کے آستانے پر سر جھکانے کے لیے نہ دوڑو. ہماری غرض بس اتنی ہے, مگر یہ کہ اگر ملت غور کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور اگر ملت سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ حرج اجر میں نہیں ہے, حجر طلب میں نہیں ہے, حرج طلب میں نہیں ہے. کوئی تعطل حکم پیغمبر میں نہیں آئے گا, مگر ایک بات ضرور وہ یہ کہ ہزاروں ہزار کی, لاکھوں انسانوں کی عاقبت بگڑ جائے گی اس تصور میں کہ یہ مجنون ہے,
وہ دیوانہ ہے ملا سوچی آسمت بھی جنوزی سقط اس بات پر کہ وہ دیوانہ ہے اور پھر عملم یعرفی رسولہ سورہ مومنین سورہ مومنین بار بار نہیں عملم یعرفی رسولہ کہ ابھی میں نے اپنے رسول کو نہیں پہچانا ان لم يعرفوا رسوله ان يقولون به جنه فابدوا سمجھنے کہتے رہیں گے رسول کی معرفت ان کو حاصل نہیں ہے مقام رسالت کیا ہے وہ کتنا اپنے ذاتی خواہشات سے بلند ہوتا ہے وہ کتنی قدر اپنے ذاتی رجحانات سے بلند ہوتا ہے نہ اس میں اقربا پروری ہوتی ہے نہ اس میں اقربا نوازی ہوتی ہے نہ وہ اپنے عزیزوں کے لیے کچھ چاہتا ہے نہ وہ اپنی برادری کے لیے کچھ چاہتا ہے وہ جو کچھ چاہتا ہے عالمین کے لیے چاہتا ہے عالمین کے لیے چاہتا ہے اگر اب یہ بات آپ کے پیش نظر ہے تو اب اس کے بعد آپ سورہ صاد کی آخری آیت کو دیکھیں سورہ صاد ارشاد ہوا اسی ذکر پر اسی ذکر پر کہ اے رسول یہ اجر جس کو تم مان رہے ہو ان ہوا الا ذکر للعالمین یہ عالمین کے لیے ذکر ہے ولتعلمن نبعہ بعد حین اور تم کو آج نہیں کل پتا چلے گا ایک زمانے کے بعد تم جانو گے کہ رسول نے مانگا کیا تھا اور اس کی قدر ضرورت انسانیت کو تھی آج پتا نہیں چلے گا ولتعلمن نبعہ بعد حین تم کو ایک زمانے کے بات خبر ہوگی کہ رسول نے جو کچھ مانگا وہ درست تھا یا درست نہیں تھا ہوا کیا ہوا یہی کہ ملت کی تصور میں آ کر کہ یہاں فقط خاندان زیر بحث ہے صرف اتنی سی بات پر کہ خاندان زیر بحث ہے ملت نے کہا کہ یہ خاندان پروری کے تصور کو ہٹا کر ہم مختلف قبائل میں مختلف قبائل میں عمر کو لے کر جائیں گے مختلف قبائل میں عمر کو لے کر جائیں گے حکم حق کو لے کر جائیں گے جہاں تک ہم لے جا سکیں انجام یہ ہوا اس تاریخ کو پڑھنے کے بعد جو پتا چلتا ہے وہ یہ کہ کامیاب رہے ایک نسل دو نسل اگر اس کو وہ کامیابی سمجھتے ہیں تو کامیابی رہی ایک نسل تک دو نسلوں تک اس کے بعد خود کی سکھ تو ہو گئی غلطی اب ہمارے پاس آ گئی ملوکیت اب ہمارے پاس آ گئی ملوکیت تو جس خاندان کے تصور سے گھبرا رہے تھے وہاں شاہی نسلن بادا نسل آئی کیا کہنا وہاں ولی احبی بھی آئی باپ بیٹا پوتا پر پوتا ان کا بھتیجا ان کا بھانجا ان کی بہن کا بیٹا ان کے بھائی کا بیٹا اب جو سلسلہ شروع ہوا تو 650 ہجری تک گھبرا گئی دنیا گھبرا گئی دنیا کہ ایک خاندان سے بچنے کی کوشش کی تھی اب ہر خاندان مسلط ہو گیا اب ہر خاندان مسلط ہو گیا اور اس کے بعد اس گھبراہٹ میں اس حیرانی میں ظاہر ہے کہ جب بنیاد میں غلطی ہو گئی تو افکار بگڑنے لگے افکار بگڑنے لگے اور افکار کا انجام وہی تھا جو اس آیت کی طرف اشارہ جس نے کیا اس آیت نے جس طرح اشارہ کیا وہ یہی کہ ذات پیغمبر کو مجروح کیا جانے لگا مجروح کیا جانے لگا اچھا اب آج کے اصطلاح کے لیے ماشاء اللہ اب تو ہم اردو میں غور کریں گے اردو میں فکر کریں گے اپنی حد تک اپنے صوبے کی حد تک اردو بولیں گے اردو پڑھیں گے تو اللہ کا شکر یہ ہے کہ تجرید البخاری کا بھی اردو ہی میں ترجمہ ہو چکا ہے اور تجرید البخاری یعنی جہاں مقررات کو حذف کیا گیا جہاں ان حدیث کو دن اختلافی سلسلوں کی دور کیا گیا اور اردو میں ترجمے کے بعد اب اس کو لاہور میں شائع کر دیا تو ایک طرف متن ہے اور ایک طرف اردو ترجمہ ہے یہ کتاب بازاروں میں بھی ہے کراچی میں عام طور پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں تجرید البخاری گیا اس کے جوہر کو نکال دیا
مجرد کیا، صاف کیا. تو اس تجربہ بخاری میں ایک عجیب منزل ہے، وہ یہ کہ حضرت ابو ہریرہ ارشاد فرماتے ہیں کہ پیغمبر اسلام نے ایک دن یہ فرمایا کہ بنی اسرائیل کا دن ہے تو اللہ نے ان کو چوہوں میں مسخ کر دیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پیغمبر اسلام نے یہ ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل کا ایک گروہ گم ہو گیا تھا، اللہ نے ان کو چوہوں میں مسخ کر دیا. یہ وہی چوہے ہیں جو اونٹ کا دودھ نہیں پیتے، بکری کا دودھ پیتے ہیں. چنانچہ اب عرب ہی جو چوہے اونٹ کا دودھ نہیں پیتے بکری کا دودھ پیتے ہیں، وہ بنی اسرائیل کی قوم ہے. صحابی نے پوچھا ابو ہریرہ سے، تم نے سنا رسول سے؟ کہا میں نے سنا. وہ تبلیغ البخاری ہے، آپ نے کہا سنا. تکرار کی، کب تم نے سنا؟ کہاں؟ میں نے سنا. روایت ختم ہو گئی. اب روایت ختم ہو گئی. اب اس کے بعد تجوید البخاری نے روایتوں کے سلسلے کو چھوڑ کر ایک چھوٹا سا نوٹ ہے اردو میں، وہ یہ ہے: اور محدثین کا اتفاق ہے اس امر پر کہ پیغمبر نے یہ گفتگو قبل نزول وحی کی، اور اس لیے کہ قبل نزول وحی یہ گفتگو ممکن ہے کہ وحی کے بعد یہ معلوم ہوا کہ مسخ شدہ قومیں دنیا میں 3 دن سے زیادہ زندہ نہیں رہتی. یعنی اگر وہ بنی اسرائیل کی قوم کو چوہا بنا دیا گیا تھا تو وہ 3 دن سے بڑھ کر زندہ نہیں رہ سکیں، مگر رسول کے زمانے تک اہل موسیٰ کا باقی رہنا کیونکہ وحی کے اعتبار سے باطل ہے، اس لیے یہ گفتگو وحی سے پہلے ہوئی ہوگی. اب تجوید بخاری کا یہ نوٹ ہے، یہ محدثین کا اتفاق ہے کہ یہ گفتگو وحی سے پہلے تھی. آپ نے 2 مرتبہ پوچھا ابو ہریرہ سے، تم نے سنا؟ اس نے کہا ہاں. ابو ہریرہ ایمان لائے فتح خیبر کے بعد، حضرت ابو ہریرہ اسلام لائے فتح خیبر کے بعد. یہ محدثین کا اتفاق ہے کہ گفتگو ہوئی قبل نزول وحی، یعنی رسول اللہ کا سن جب 40 برس کا بھی نہیں تھا اس وقت یہ گفتگو ہوئی کہ آپ نے فرمایا بنی اسرائیل کی قوم کو چوہا بنا دیا گیا، یہ وہی چوہے ہیں جو اونٹ کا دودھ نہیں پیتے بکری کا دودھ پیتے ہیں. تو اب کس نے، اب یہ کہیں کیسے بے ادبی ہوتی ہے، کیونکہ لوگ جو جھوٹا کہنے پہ تو بڑی بے ادبی ہوتی ہے. اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ راستے سے کون ہٹا، راوی ہٹا جو صحابہ میں سے ہے، یہ محدثین ہٹے جنہوں نے ایک صحابی پتنگ کی، ایک صحابی پتانا کیا، یا وہ کعب ہٹ گئے جنہوں نے 2 مرتبہ ڈانٹ کے پوچھا تم نے سنا؟ تم نے سنا؟ اور اس کے بعد ایک مرتبہ حدیث کا سلسلہ قطع ہوا. تو یہ بات کیا تھی؟ بات یہ تھی کہ ایک روایت ذہن میں آئی، انہوں نے بیان کرنا شروع کیا کہ یہ چوہے اونٹ کا دودھ نہیں پیتے بکری کا دودھ پیتے ہیں. بنی اسرائیل کی قوم مت شدہ تھی، چوہوں میں ان کو مت کیا گیا، پیغمبر اسلام کی اس روایت کو منسوخ کیا گیا. پیغمبر اسلام کو منسوخ کیا گیا. یہ محدثین کا اتفاق یہ ہے کہ قبل نزول وحی کہا، اتفاق محدثین، اور اجماع آل محمد یہ ہے کہ حدیث ہوتی. اجماع آل محمد یہ ہے کہ حدیث ہوتی، نہ پیغمبر نے قبل دہشت کہا نہ بعد دہشت کہا. تو یہ گفتگو اس لیے منظور تھی کہ ابھی آپ نے نہیں پہچانا کس کے اجر کو واجب کیا ہے، کس کی محبت کو اجر بنایا ہے، ابھی آپ نے سمجھے، یعنی اس کی محبت کو اجر بنایا ہے. جس گھرانے کا کام یہ ہے کہ ریاست نہ ملے، وجاہت نہ ملے، سلطنت نہ ملے، اقتدار نہ ملے، حکومت نہ ملے، کوئی پرواہ نہیں،
مگر نام پیغمبر کا، شخصیت پیغمبر کی، احترام پیغمبر کا، عظمت پیغمبر کی، عظمت پیغمبر کی اور احکام پیغمبر کے قیامت تک باقی رہے، اس قوت کے ساتھ سے پیغمبر کو کسی نجاست ریب و شک نے کبھی مس نہیں کیا. اپنے اس قوت کے ساتھ یہ گھرانا آگے بڑھا اور وہاں یہ کوشش کہ وہ ایسی بات کہ مست ہو گئی تھی قوم اور ان کو اللہ نے سوہا بنا دیا. ایک محدث نے کوشش کی اور کہا نہیں وہ ایسا ہوا تھا کہ کچھ چوہے دوڑ رہے تھے اور وہ جب اونٹ کا دودھ رکھا تھا وہ ادھر نہیں جاتے، بکری کا دودھ جہاں جاتا تھا ادھر جاتے تھے. تو آپ نے مذاق سے کہا کہ بنی اسرائیل کے چوہے ہیں، یعنی اب ایک نیا راستہ نکالا، یعنی زبان کا ایک تنگ ادب کا ایک محاورہ، یہ تو بننے کا یہ قوم کے چوہے ہو گئے، بس اتنی سے دقت. بہرحال اگر یہ بھی ہے کوئی امر قابل غور تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی گفت لیے جس کو احادیث کی کتاب میں شامل کر کے اس پر اتنے تقریب تبصرے کیے جائیں، محدثین کا گفتگو ہو، تنقید ہو، سلسلہ رواج زیر بحث ہو. بہرحال یہاں تک گفتگو پھیل گئی صرف ایک روایت پر، صرف ایک روایت پر. اور پھر اگر کوئی واقعے کو بیان کیا جائے تو بہت ہی بات بڑھ جاتی ہے، مگر یہ ضرور ہے کہ آپ برا مانیں یا بھلا مانیں بھائی، میں آپ لوگوں کو اور سننے والوں کو آگے کرنا چاہتا ہوں. تو میں دیکھیے ہم با احترام کرتے ہیں، ابھی دنیا ہم کو نہیں سمجھتی ہم کتنا احترام کرتے ہیں اصحاب کا اور خلفاء کا. یہی وجہ تھی کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا اسی ابو ہریرہ سے کہ اگر اب سے تم نے حدیث بیان کی تو اس میں کوڑے ماروں گا، اس میں کوڑے ماروں گا کہ تم یاد کرو. تو اجلیت ان کا دور اتنا قریب تھا، وہ جانتے تھے، وہ جانتے تھے کہ کون روایت کر رہا ہے، اور ان کا احسان ہے کہ یہ روایت رہبر حدیث میں یہ بتلانے کے لیے کہ اگر ایسی روایتیں آئیں تو کبھی قبول نہ کیا جائے، کبھی قبول نہ کیا جائے. وہ کوئی ہو، وہ کوئی بھی ہو، ہم روایت کو قبول نہیں کرتے. یہ معیار کس نے دیا؟ آل محمد نے دیا. معیار کا ہے کہ اگر قسمت پیغمبر متاثر ہو اگر پیغمبر کی قسمت متاثر ہو، جس کی قسمت کی گواہی قرآن دے، اگر وہ متاثر ہو تو ہر روایت جھوٹی. وہاں غور کرنے کی ضرورت نہیں، سلسلہ روایت پر اور اس کے اسناد پر بحث کی ضرورت نہیں. ایک عام ہر بات ہر مسلمان کے ہاتھ میں دیا، جہاں معلوم ہو کہ عصمت پیغمبر متاثر ہے کاروائی تھی. مگر یہاں یہ تھا، یہاں یہ تھا کہ اس گھرانے کی حد تک اگر گفتگو نہ ہو تو زیادہ بہتر، اس گھرانے کی حد تک گفتگو نہ ہو تو زیادہ بہتر ہو. اور باقی جتنے گھرانے زیر بہت آئے انہیں تو یہی تجویز بخاری اس وقت مباحث شروع ہوئے تھے اور پیش نظر ساری چیزیں ہیں تفسیر کے درس کے سلسلے میں. یہی تجویز بخاری ایک مقام پہ پیغمبر کی دعا کو نقل کیا اور وہ دعا یہ ہے کہ خدا اللہ آل محمد کو اونٹ دے، ایسے آل محمد اونٹا لفظ جانا پیغمبردار آل محمد کو اونٹ دے آپ واؤ سے، یعنی زندگی کے لیے جس غذا کی ضرورت ہے وہ تو کم از کم آل محمد سے ملے. اس روایت کو عربی میں لکھا یہ تین لفظ خدا بندہ آل محمد کو اونٹ عطا کر، یہ ترجمہ ہے نا. اردو میں اگر ترجمہ کیا وہ ہے خدا بندہ آل محمد کو اتنی روزی دے کہ وہ زندگی بسر کریں، اتنا نہ دے کہ وہ کھا کر بغاوت کریں. یہ کتاب بازار میں موجود ہے، عربی سیدھی طرف ہے، دائیں طرف اردو کا ترجمہ. یہ کس ترجمہ کرنے والے کو اس کا حق پہنچتا ہے کہ اس جملے کا یہ ترجمہ کرے، اس جملے کا یہ ترجمہ کرے، کس ترجمہ کرنے والے کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ یہ بازی اس میں لکھے. یعنی یہ نہیں کہ بریکٹ میں لکھتا ہے،
یہ نہیں کہ پیرافریز کرتا ہے، یہ نہیں کہ اپنی طرف سے تشریح کرتا ہے، بلکہ ترجمے میں لکھتا ہے کہ اس قدر نہ دے کہ یہ کھانچے بغاوت کرے، مطلب آپ کی سے مطلب اسی لیے مصیبت کو ہوگا، اسی لیے اسی دھن میں اسی بات میں اسی خیال میں اسی فکر کے ساتھ سے کہیں زیادہ ہو جائے تو ایسا لوگ اقتدار سن جائے، یہ فکر اس زمانے سے چلی آ رہی ہے، اس زمانے سے چلی آ رہی ہے. ترجمہ ترجمہ کرنے والا یہ جان رہا ہے کہ بزرگوں کا یہ شعار تھا، رات کو بچی بھی اسی شعار پر تھی، ہم بزرگوں کو شعار سے ہٹ نہیں سکتے، اور کیونکہ یہ شعار ان کا ہے اس واسطے ان کے متعلق جتنی روایتیں ملیں گی جتنی روایتیں ملیں گی اس میں کچھ نہ کچھ اس طرح سے ضرور گفتگو ہو، ضرور گفتگو ہو کہ ایک گنجائش رہے، مگر سب تک تب تب آپ کے تعجب ہے ایک کتاب ہے ابھی ہمارے زیر بحث ہے یہ کتاب، اور ظاہر ہے کہ علماء پاکستان بھی اس پر غور کریں گے، علماء بدعت بھی اس پر غور کریں گے، اور یہ بحث یہ شروع ہوئی ہے کہ پیغمبر اسلام کی زیارت کے لیے جو حجاج جاتے ہیں مدینہ وہ پیغمبر سے زیارت پائیں یا نہ پائیں، اور اگر کوئی زیارت پائیں تو وہ زیارت باضابطہ طور سے گورنمنٹ اس کو چھاپے یا نہ چھاپے، اگر چھاپے تو کون علماء اس زیارت کی تصنیف کریں، یہ مستقل مسئلہ ہے، کیونکہ اب تک تو ایسی بات تو نہیں ہوئی ہے، بہت سے زیارت ہے وہاں، بہت سے زیارت ہیں، اور سب کو سلام کرنا ہے. اب کتابوں کا مطالعہ شروع ہوا کہ کس امام سے آئے اور کس امام حدیث نے کس سلام کو ضبط کیا، سنا کہ اب کئی زیارتیں سامنے آئیں، تو امام غزالی نے یہ زیارت پڑھی تھی، اور امام غزالی کے طرح سے اجازہ نے یہ زیارت پڑھی تھی، اور سن 400 ہجری میں جو علماء تھے وہ یہ زیارت کرتے تھے. بہرحال سب کا خلاصہ یہ ہے، السلام علیکم یا رسول اللہ، وہ اللہ اہل بیت الطیبین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطهرهم تطہیرا، سلام ہو تجھ پر اے رسول اور تیرے ان اہل بیت پر جن کو اللہ نے ہر برائی سے دور کیا اور ان کو پاک کیا جو حق بات کرنے کا تھا، وہ الا ازواج طاہرات، وہ الا اصحاب طیبین، زیارت کے چار اجزاء، الا کا وہ الا اہل بیت کا، وہ الا ازواج کا، وہ الا اصحاب کا، یہ غزالی. اب اس کے بعد پتا چلا کہ اہل بیت، ازواج، اصحاب، یہ تین عناصر علیحدہ علیحدہ ہیں، اور وہ زیارتیں جو غزالی پتھن کو ملی ان سب میں یہ علیحدہ علیحدہ قابل ذکر رہے. السلام علیکم یا رسول اللہ وہ اللہ اہل بیت کا، وہاں طیبین طاہرین کچھ نہیں، اللہ اہل بیت کا، الذین وہ اہل بیت، الحب اللہ انہم الرجس وطہرہم تطہیرا، خدا نے جن کو طاہر کیا اور جن کے ہر برائی کو دور کیا دور رکھا، یعنی وہ اہل بیت جن کے لیے آئے تھے، وہ اللہ ازواج تک طاہرات، یہ ہمارا جملہ، وہ اللہ اصحاب تک طیبین، یہ ہماری طرف سے ایک فضیلت، مگر جب قرآن تصدیق کرے وہ اہل بیت کی منزل، اس زیارت نے ثابت کر دیا اہل بیت میں ازواج داخل نہیں، اہل بیت میں اصحاب داخل نہیں. یہ غزالی کی زیارت ہے. اب اس وقت یہ زیارت زیر بحث ہے اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ اب کوئی ایسا جامع جملہ آ جائے کہ جس میں سب آ جائے، جس میں سب آ جائے، تو وہاں بہترین مصیبت یہ تھی کہ ایک ہی لفظ ہمارے پیش نظر ہے
اور وہ یہ کہ اگر قرآن سے جامعیت کو لیں گے تو دھلا جائے گا السلام علیکہ وعلا عباد اللہ الصالحین، بہترین جامع جملہ سلام تجھ پر اور صالح بندوں پر، اللہ کے صالح بندوں پر. مگر جب صالح کی تشریح شروع ہوگی تو یہاں جب تک لفظ میں ابہام ہے، اجمال ہے، مٹھی بند ہے، اور جہاں تشریح شروع ہوئی تو وہاں تفسیر میں آ کر صفات اپنے آپ کا خود تعارف کرواتے ہیں. اس لیے ایک خاص گفتگو پوچھ گئی لوگوں کہ زیادہ سوہ نہ ہو، زیادہ تحقیق کی ضرورت نہیں، زیادہ صد و کاغذ کی ضرورت نہیں، زیادہ گفتگو میں الجھنے کی ضرورت نہیں. جو ہے وہ پڑھو، اس پر غور کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر یہی ہے تو پھر قرآن و مجید میں جو یہ دعوت دی، قرآن میں تدبر کیوں نہیں کرتے، وہ ایک عجیب کی بات ہو جائے گی. اور احادیث میں غور و فکر تو ہمارے لیے لازم ہے، بغیر اس سے اسلام نامی نہیں، اس میں نوری تزیری نہیں. ان چلے نور کو اگر آپ غور فرما سکے اور اگر آپ کے پیش نظر رہے تو میں اسی لیے گفتگو کر رہا ہوں. میرے لیے 10 منٹ اور باقی ہیں تاکہ میں اپنا پورا 1 گھنٹہ ختم کروں اور آپ کو خدا حافظ کروں. زیادہ زحمت نہیں دوں گا. یہ جن چیزوں کے ایک پیغام کی صورت ہے اور وہ یہ ہے کہ اب میں سمجھتا ہوں صحیح وقت آ گیا ہے کہ انسان یہ غور کرنے کی کوشش کرے کہ ہم کب تک اور کہاں تک اور کس حد تک اپنے آپ کو حقائق سے دور رکھیں گے. اب غور کرنے کا وقت آ گیا ہے. اسی طرح ان حضرات کو کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی کچھ سوچنے کا موقع مل رہا ہے، سمجھنے کا موقع مل رہا ہے، زمانہ فرصت دے رہا ہے، ہم بیٹھ کے سوچیں گے، ہم بیٹھ کے سوچیں گے کہ دیکھیے ہمارے متعلق یہ غلط نہیں ہو رہی ہے کئی دنوں سے، ہم اس کو واضح کرنا چاہتے ہیں، ہم اس کو واضح کرنا چاہتے ہیں. اور آپ اس کو بہت غور سے سنیں اس غلط فہمی کو کہ ہمارے متعلق اور غلط فہمی یہ ہے کہ یہ اصلاح تو نہیں کرتے، ان کے مفکرین اصلاح تو نہیں کرتے مگر متزلزل کر دیتے ہیں ہمارے متعلق ایک غلط فہمی ہے. جب اصلاح تو نہیں کرتے متزلزل کر دیتے ہیں. اس کو متزلزل کرتے ہیں، اس کو متزلزل کرتے ہیں. جو راسخ فی العلم ہے ان کو متزلزل کرتے ہیں، جو راسخ فی الایمان ہے ان کو متزلزل کرتے ہیں، جن کے قدم مضبوط ہیں ان کو متزلزل کرتے ہیں، جن کے پاؤں جمے ہوئے ہیں ان کو متزلزل کرتے ہیں، جو ثابت القول ہیں ان کو متزلزل کرتے ہیں. کس کو متزلزل کر رہے ہیں؟ کیا اصلاح تو نہیں کرتے آپ متزلزل کر؟ اسی واسطے مجلسوں میں کوئی نہ جائے، ہم متزلزل ہو جاتے ہیں. تو بھائی صرف ان کو دے دیے ان انجمنوں میں یہ متزلزل نہ ہو، یا پھر اس عمل کی کوشش کیجیے کہ خدا کے قدم اتنے ہو کہ قدم نہ دیجیے. صاحبان ایمان وہ ہوں کہ یہ سب اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ. صاحب ایمان وہ ہوتا ہے کہ اللہ ان کو خدا کے قدم دیتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، نہ یہاں قدم میں لگس نہ وہاں قدم میں لگس. پوچھتے چلو تو ایک ہی عمر میں پوچھتے چلو، کہتے چلو تو ایک ہی بات کہتے چلو گے، یہاں کہیں گے تو وہی کہیں گے، نگاہ میں کہیں گے تو وہی کہیں گے، قبر میں کہیں گے تو وہی کہیں گے، ہنسے میں اٹھیں گے تو وہی کہتے ہوئے اٹھیں گے، جنت کے دروازے سے گزر رہے ہیں تو وہی کہتے ہوئے جائیں. یہ مبالغہ نہیں ہے اور جذبات میں گفتگو نہیں ہے، ایسی باتیں قول ہے، ہر دھرمی ہے، صبح تو قول نہیں ہے، ہر دھرمی ہے، مگر یہ ہر دھرمی کام دے گئی، اپنے اعتبار یہ کام دے گئی ہر دھرمی کہ کم از کم ایک قبیلے سے رہ گئے ہو کر متاثر
اور ایک قبیلے نے رہبری کی اور ایک قبیلے نے رہبری کا وعدہ کر لیا اور وہ قبیلہ وہ خاندان وہ نہیں تھا کہ جس کو اگر ہم دوست رکھتے تو اس خاندان کو دوسرے کا تخت مل جاتا. کیا خدا کی یہ سوچی آج ہم مبدت رکھتے ہیں آل محمد سے کیونکہ ان کو کوئی تخت دکھا رہے ہیں شام کی حکومت دے رہے ہیں عالم اسلام کا تاج ان کے سر پر رکھ رہے ہیں یعنی ہماری مبدت سے ان کو فائدہ کیا ہے. خدا کے لیے اب آپ بتلائیے اور پھر کمال یہ کہ غائب سمجھ کے مبدت کرتے ہیں اور خدا کے لیے جہاں سے فکر تو ٹھیک ہے غائب بھی جانتے ہیں مبدت بھی یعنی کم از کم حاضر ہوتا تو کہتے جیسا دے جاتا ہے سلام کو روپیہ دے کے آتا ہے آپ یہی کہتے ہیں نا دے جاتے ہیں ان کی مبدت اس لیے ہے کہ ان کے بیت المال کا بھر رہے ہیں ان کے خزانے میں زیادتی کر رہے ہیں غائب بھی مبدت بھی. تو اب تو پتا چلا کہ ان کی مبدت سے جو ہم پر واجب ہے ان کو دنیاوی کوئی فائدہ نہیں بدل اس سے کہ ہماری فلاح و صلاح ہمارا اتحاد ہماری زندگی ہماری حیات ایمانی ہماری ہنسی ہمارا غم ہماری خوشی ہمارا ماتم ہمارا آغاز ہمارا انجام ان سب کو اگر درست کرنا ہے تو بے موالات تم تمت کلمہ اور آل محمد تمہاری ہی محبت سے کلمہ تمام ہوتا تمہاری ہی محبت سے کلمہ تمام ہوتا ہے. گفتگو ختم ہوئی. میں نے رحمت دی اس فکر کو باقی رکھیے اس فکر کو آگے بڑھائیے نظمن نثرن اس کو ایک جگہ کر لینے کی کوشش کیجیے. ذات پیغمبر سے کسی کو نفرت نہیں ہے ذات پیغمبر سے کسی کو عداوت نہیں ہے. وہ عرب جو لاتے مناتے ہبلے عزا کو خدا سمجھتے تھے اگر اپنی مرتبت کو وہی عرب چاہتے تو شاید اپنا معبود بنا لیتے مگر آل محمد کا نام بیچ میں اس طرح سے آ گیا کہ انہوں نے ذات پیغمبر کو نہ صرف مدین جانا بلکہ اس وقت نیچے کھینچ لیا فقط اس واسطے کہ یہ خاندان درمیان میں آ رہا ہے. ہم کو یہ خاندان نہیں چاہیے یہ گھرانہ نہیں چاہیے یہ ہے پوائنٹ آف ڈفرینس یہ ہے نقطہ اختلاف. نہ سنی نہ شیعہ نہ حنبلی نہ مالکی نہ حنفی نہ شافعی اختلاف کا نقطہ فقط ایک حب آل محمد بغض آل محمد. آل محمد کی دوستی آل محمد کی دشمنی. آل محمد کے دوست میرے لاکھوں ملنے والے سنی بھائی ہیں جن سے ذاتی میرے تعلقات ہیں مگر آل محمد کے نام پر قربان ہو رہے ہیں. آل محمد کے دوست ہزاروں چاہتے ہی ہیں کہ جو بغیر درود و سلام کے ان کا نام نہیں لیتے مگر کیا کریں کہ بعض فطرتوں میں ان کی دشمنی کی قدر جڑ پکڑ چکی ہے کہ اب ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ بیماری متعدی ہو رہی ہے. وہ بیماری متعدی ہو رہی ہے تو اب میں جواب دے رہا ہوں. آپ کو غلط فہمی یہ ہے کہ ہم متزلزل کر رہے ہیں مگر آپ ان کتابوں کو نہیں دیکھتے جو ہم کو تو نقصان کیا پہنچائے لیکن ان متزلزل ہونے والوں کو کار جہنم تک لے جا رہے ہیں. ہم سے یہ غلط فہمی کہ آپ متزلزل کرتے ہیں. ارے ہم متزلزل کریں تو پھر بھی کھینچ کے لائیں گے نا آلے محمد ہی بھی مگر جو کچھ لکھا جا رہا ہے وہ چیز تزلزل کو لازم ہے وہاں اس لیے ان کو لے کر جا رہے ہیں اس منزل پر الم تراسرا مہندار البار رسول تو نے دیکھا ان لوگوں کی طرف کہ جنہوں نے اللہ کی نعمتوں کو کفر سے بدل دیا اور پوری قوم کو لے جا کے جہنم کے دروازے پر ڈال دیا
احلوا قومهم دار البوار. شريف النور ایک مرتبہ پھر اس اتحاد کی کوشش کیجئے. جمعۃ الوداع ہے, آپ ملیں گے, ماہ مبارک رمضان کی عید میں سب سے گلے ملیں گے, بھائی بھائی سے گلے ملے. کلمہ طیبہ کے بستر میں تو اتحاد کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سے بڑھ کر مرکز اتحاد کیا ہو سکتا ہے؟ مگر ساتھ ہی ساتھ نقطۂ اتحاد تک پہنچنے کے لیے شرائط ہیں, راستے ہیں, اور وہ راستہ ہے آل محمد, وہ راستہ ہے قربا کا, جن کی مودت کو واجب کیا ہے. اگر ان کی محبت ہے تو سب کچھ ہے, ان کی محبت نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے. زندگی میں جذب نہیں ہے, زندگی میں درد نہیں ہے, زندگی میں غم کا لطف نہیں ہے, زندگی میں احساس ذمہ داری کا نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے بے ہنسی پیدا ہو جائے گی اگر آل محمد کی محبت نہ ہو, بے حسی پیدا ہو جائے گی قوم میں اگر آل محمد کی محبت نہ ہو, بے دردی پیدا ہو جائے گی اگر ان کا نام زبان پر نہ آئے. اور یہی بے دردی کی طرف دنیا اور زمانہ لے جانا چاہتا ہے تو سب کیا ہوگا, سب کیا لے جائیں اگر اسی بے دردی کی طرف, اسی بے حسی کی طرف لے جانے کی کوشش کی جاتی ہے. مگر وہ بھی آ رہی ہے, وہ بھی آ رہی ہے. یہاں کتاب لکھ کے بے درد بنانا چاہتے ہو, بےحد بنانا چاہتے ہو؟ وہاں حکومت نے کربلا سے شام تک خوجیں لگا کر پیسی دی کہ قوم بے حد بنے, قوم بےحد بنے, کسی آنکھ میں آنکھ نہ آئے, فوجیں کھڑی ہوئی, چاروں علاقہ کی پوری کوششیں ہو رہی ہیں, پروپیگنڈا کر رہے ہیں, جگہ جگہ خطیب لوگوں پر کہہ رہے ہیں بدر میں مارا تھا نا بدلا لے لیا, یعنی کربلا کو قبائلی جنگ کی صورت میں بدل دیا, قبیلے کی جنگ کی صورت میں بدل دیا کہ بے حسی پیدا ہو. اول تو عرب کی جماعتیں لڑنے مرنے کے لیے تیار, بعد بات سے لڑائی, وہ جنگی اکاسا, وہ حرب بزرگ بسی, وہ اکاسا کے بازار کی لڑائی, شادہ کی طرح طرح کی بات پر لڑائی. تو انہوں نے کہا کربلا کی لڑائی کے بعد اعلان کر دو وہ دن جب بدر کو دن کا بدلا ہو, وہ دن جب بدر کے بدلے میل آیا ہو, یوم بیوم بدر چوتھی منزل پر قبائل آہستہ آہستہ سوچتے گئے, فکر کرتے گئے کیا واقعی ایسا, مگر زیادہ دیر نہیں لگی, زیادہ وقت نہیں لگا, یہی حاصل, یہی سلطنت, یہی پروپیگنڈا, یہی سب نشر و اشاعت کرنے والے, تین مہینے دو مہینے کے اندر, ارے دو مہینے تین مہینے ایک دن کے اندر ایک تین سفر, سفر کی پہلی غرہ سفر صبح کو بات چلا اور حضرت کا خطبہ, اور ایک مرتبہ دربار بدل, اب درد ہی درد, اب غم ہی غم. عبد الوہاب فتح روئے, جاسمی نسرانی روئے, راسل جالی یہودی روئے, ارکان دربار سر جھکا جھکا کے رہے, بوڑھے دربار سے پکار پکار کے رہے, امیر اب معلوم ہوا آل محمد آئے, آل محمد دربار میں آئے. کیوں یہ کہتا تھا کہ بغاوت تھی کسی نے, ہم اس کا سر لے کر آئے ہیں. کیوں یہ کہتا تھا کہ جس نے بغاوت کی اس کے بچوں کو اسیر کیا ہے, اس کو لے کر آئے ہیں اس خاندان کو. مگر یہ جی آل محمد آئے, انقلاب, ارے چپ رہو چپ رہو چپ رہو, اب کون چپ رہتا ہے, اب کون چپ رہتا ہے؟ اب دیا ہاتھ سفید اور ریل میں سر حسین کے ہاتھوں پر اٹھا کے کہا سب بندے رکھوں, ہمت میں گواہی دینا,